برادران اہل سنت کے بزرگ مفسر ان کی ایک مشہور تفسیر ہے در منصور جس کو در منصور سیوتی بھی کہا جاتا ہے الدر المنصور میں انہوں نے وَآتِ ذَا الْقُرْبَ حَقَّهُ اس آیہ شریفہ کے ضمن میں بحث کرتے ہوئے جملہ لکھا ہے کہ 14 ذی الحجہ کو 7ویں ہجری رسالت مآب نے اپنی بیٹی کو بلایا اور اس فدق کو اس آیت کی بنا پر دے دیا یعنی انہوں نے صاف اس بات کو واضح کیا ہے کہ ذل قربہ سے مراد حضرت فاطمہ الزہرہ صلوات اللہ وسلم علیہ وسلم رسالت ماب نے صرف دیا نہیں جی بلکہ اس کو تحریر کی شکل میں بھی اپنی بیٹی کو عطا فرمایا جملہ تھا رسالت ماب نے لکھا تھا کہ وقفا محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن حاشم بن عبد مناف هذه القریہ المعلومہ بحدودها علی فاطمہ کہ اپنا نام اپنے والد کا نام ان کے والد کا نام اور ان کے والد کا بھی نام اور ان کے بھی والد کا نام یہ معمولا عربوں میں اس لیے تاکید ہوتی تھی کہ ذرا بھی شبہ کسی قسم کے شک کی گنجائش باقی نہ بچے جی فرماتے ہیں کہ اس معلوم اور مشخص قریے کو علاقے کو میں دے رہا ہوں اس کی سرحدوں کے ساتھ علی فاطمہ اپنی بیٹی فاطمہ کے لیے فرمایا وقفاً وقف کر رہا ہوں محرمن علی غیرہا میری بیٹی کے علاوہ کسی اور کے لیے اسے استعمال کرنا حرام ہے یہ جملہ لکھا رسالت ماب نے فرمائے مؤیدن علیہا ومن بعدہا علی ذریتہا میں اپنی بیٹی کو دے رہا ہوں اور بیٹی کے بعد ان کی اولاد کو تصرف کا حق ہے کوئی اور میری بیٹی کے بعد لینے کا اختیار نہیں رکھتا کہ ٹھیک ہے ایک بیٹی دنیا سے گئی ہے اور بقیہ رشتہ دار موجود ہیں ان کو دے دیا جائے نہیں فَمَن بَدَّلَهُ فَإِنَّمَا إِثْمًا عَلَى الَّذِينَ يُبَدِّلُونَ جو اس میری تحریر کو تبدیل کرے گا وہ گناہگار ہے اِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ پروردگار عالم سننے والا اور جاننے والا ہے یہ رسالت ماب نے خود تحریر فرما کر اپنی بیٹی کو دیا ہے اور یہ جملہ بھی یہاں پر اضافہ کر دوں کہ سیدہ نے جب اس تحریر کو رسالت ماب کی دکھایا تھا اس نے رسالت ماب کی تحریر کو پھاڑ کے پھینک دیا تھا اللہ اللہ اب اسی سے مظلومیت محسوس کریں آج اگر رسالت ماب کے سر اقدس کا ایک بال بھی مل جاتا ہے تو اس کا کتنا احترام رسالت ماب کی تحریر کو پھاڑ کے پھینک دیا جائے اور امت مسلمہ کھڑی دیکھتی رہے یا اس سے بڑا کوئی المیہ ہو سکتا ہے